السلام علیکم پیارے ویور، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سبھی ٹھیک ہوں گے۔ تو آج کے ولاگ کا آغاز کرتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے تمام عمران سے میری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئکن کا بٹن دبا لیں تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو آج کی ویڈیو کا کرتا ہوں آغاز۔ یہ ہے جناب کوٹ سولپوریاں کا سٹاف، قلعہ دساس علی پور روڈ ہے اور یہ کوٹ سولپوریاں کا مین سٹاف ہے۔ لو جی، یہ ساڈے بھائی جان ماشاء اللہ نے شوز کی شاپ ہے ان کی، بہت زبردست قلعہ دار سے ہی مارکیٹ میں، اور یہاں پر تشریف لا کر ان سے محبت کا اظہار کروائیں، ٹھیک ہے؟ اور وہ خان صاحب دانے بننے والا کام کا بہت اچھے سلیقے سے کر رہے ہیں، اور یہ مارکیٹ ہے قلعہ دار سے کی، یہ مردوں والا اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہ شوز باہر بھی ہیں بھائی جان کے، گلاب دار سنگھ کا بازار ہے سارے یوزرز۔